ਅੱਜ ਹੈ ਜੀ 14 ਅਗਸਤ ਔਰ ਅੱਜ ਹਮ ਆਏ ਹੈ ਜੀ ਫੂਕਾਂ ਵਾਲੇ ਪੱਤਲਗੜ੍ਹ ਜੀ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਜੀ ਇਹ ਲਾਹੌਰ ਸੇ 14 ਅਗਸਤ ਮਨਾਉਣ ਕੇ ਲਈ ਗਾਂਵ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਕੇ ਉੱਪਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਆਪਕੋ ਬੈਕ ਪੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹਾ ਹੋਗਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੀ ਸ਼ਾਮ ਵੀ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਆ ਜੀ ਇੱਧਰ ਸ਼ਾਮ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਹੈਲੋ ਸ਼ਾਮ ਵੀ ਆਇਆ ਕਾਲੇ ਖਾਂ ਜੀ ਬੜਾ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮੰਦਰ ਆਪਕੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹਾ ਹੋਗਾ ਕੈਮਰੇ ਕੀ ਆਂਖ ਸੇ ਜੀ ਹੈ ਜੀ ਬਲਸਮ ਅਲੀ ਇਨਕੀ ਦਾਵਤ ਕਾ ਆਪ ਆਜ ਕਰਾਇਆ 14 ਅਗਸਤ یار گیئر کیوں نہیں چھوٹا کرنا جی دیکھو یہ ہم آپ کو نا دریائے ستلج میں جو سیلاب آیا ہوا ہے وہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی ابھی تک کافی علاقے میں سیلاب کی صورت حال ہے جی یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی یہ نورے والا جو بن ہے اس کے اوپر ہم جا رہے ہیں تو یہ آپ کو سارا منظر دکھا رہے ہیں جی پانی کام ضرور ہو گیا لیکن ابھی ادھر چل رہا ہے اس علاقے میں یہ بن کے ساتھ ساتھ جی دریا بہہ رہا ہے جی دریا ستلج جی ادھر کے لوگ ابھی تک کافی پریشان ہیں جی اس علاقے کے یہ آپ کو گھر نظر آ رہے ہوں گے جو پانی کے اندر موجود ہیں جی تو ابھی ہم تھوڑی دیر بعد پل پہ پہنچیں گے تو آپ کو وہاں سے لائیو منظر دکھائیں گے جی دریا کا جی دوستو یہ دریا کے اندر نا ایک بیڑا موجود ہے جی یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے جی شام تب آج ہفتے بڑے خوبصورت ویوز اوہ بہت زبردست ماحول ہے جی آج 14 اگست کی مناسبت سے جی دریا ستلج کے اوپر جی شام ادھر دیکھو شام شام شامی
ایتھے کھڑو ایتھے ایتھے اورا ویکھ اور ہو رہا ہے کہ نہیں جا کر
جان کا تیرا منہ ہے جی بھائی جان. ہاں جی بھائی جی علی آئسکریم ہو رہی ہے گا سب دوست موج مستی کرتے ہوئے جی دریائے ستلج کے کنارے دل لگی چلا یار وسیم کتے خالص مچھی تیار کی جا رہی ہے جی آپ کے سامنے صفائی کے بعد چلا جائے گا جی دو دن اور کا رہے تھے اچھا اچھا ویڈیو بنا لا بھی چاچا میری ویڈیو منہ دینا بنا بھائی ٹھیک ہے ہاتھ نہیں بنا لا بھی ساڈی پوچھ لا لے پوچھ کی دے نہیں ساڈے والے بھی کتنے ساول کی حال ہے ساول تیرا ہائے کیا بندہ ویکھا ویکھا لگدا ہے میں کہتا ہے مکھا اچھی سے پہلے ابھی ہم نا آئس کریم کھا رہے ہیں جی اور ران دے ویڈیو نو میری بدر کے کھاتے ہیں یہ آئس کریم آ چکی ہے جی انجوائے کر رہے ہیں
ਪਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਪਾ ਪਾ ہاں
ساڑھے نمبر بن جائے صاف کرا چلنا ہے